أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. I seek refuge with Allah from the shaitan. بسم اللہ شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا. Start with name of Allah, most gracious, most merciful. قول اللهم مالك الملك تؤتي الملك وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اے اللہ ملک کے مالک، تو جسے چاہے سلطنت دے اور جسے چاہے چھین لے اور جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے، ساری بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں ہے، بے شک تو سب کچھ کر سکتا ہے. Say, O Allah, honor of sovereignty, you give sovereignty to whom you will and you take sovereignty away from whom you will, honor whom you will, in your honor is all good. Indeed, you are all, over all things competent. Sadaqallahul جزاك الله.